اصحابِ محمد اصحابِ محمد بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اصحابِ محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی وہ شمع حرم کے پروانے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے ہے جن سے مہکی دی کی کلی ہے جن سے مہکی دی کی کلی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے چلی ایمان کی روایت جن سے چلی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی ترتیب خلافت بھی ہے یہی بوبکر عمر عثمان و علی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی
یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، اصحاب محمد حق کے ولی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، یہ کتب حرم کی زینت ہے، عثمان و علی، یہ کتب حرم کی زینت ہے، یہ لوح قلم کی زینت ہے، یہ کتب حرم کی زینت ہے، یہ لوح قلم کی زینت ہے، لکھ شاہ نبی سب اس کو جلی، لکھ شاہ نبی سب اس کو جلی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، بکر عمر عثمان و علی، اصحاب محمد حق کے ولی، بکر عمر عثمان و علی، یاران نبی میں سب سے جلی، بکر عمر عثمان و علی، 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 بکر عمر